بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ برادران اسلام قربانی کے ایام قریب آنے والے ہیں تو ہمیں قربانی کا جانور خریدتے وقت اس بات کا خاص خیال کرنا چاہیے خاص خیال رکھنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم دھوکے میں رہ جائیں کہیں ایسا نہ ہو ہم بجائے ثواب کمانے کے ہم گناہگار ہوں آپ نے جب قربانی کا جانور خریدتے وقت اس بات کا ضرور خیال رکھنا ہے وہ بات کیا ہے آپ کو بتاتے ہیں لیکن اس سے پہلے میری گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے دوستان محترم آپ کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ہم نے فیس بک پیج بھی جو ہے وہ بنایا ہے وہاں پر جائیں فیس بک پر جائیں اور ہمیں جا کر وہاں پر فالو کریں اور لائک شیئر کمنٹ اور دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کریں تاکہ ہماری اور ان کی سب کی حوصلہ افزائی ہو سکے برادران اسلام جب ہم قربانی کا جانور خریدنے کے لیے جاتے ہیں منڈیوں میں تو وہاں پر رش ہونے کی وجہ سے وہاں پر شور و غل ہونے کی وجہ سے اکثر اوقات ہمارے ساتھ دھوکہ ہو جاتا ہے کہ ہمیں قربانی کا جو جانور ہے وہ نہیں دیا جاتا جو ہمیں دکھایا جاتا ہے ایک دوسری بات یہ ہے کہ وہ ہم قربانی کے جانور کے دانت وہ خود توڑ دیتے ہیں قصائی حضرات بپاری حضرات جو ہوتے ہیں وہ خود قربانی کے جانور کے دانت توڑ دیتے ہیں تو آپ نے خیال کرنا ہے اگر تو انہوں نے خود توڑے ہیں تو اس کا پتہ چل جاتا ہے یہ نہیں کہ نہیں پتہ چلتا سمجھدار جو انسان ہے بلکہ ہر عام و خاص کو اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ یار انہوں نے زبردستی اس کو دوندا کیا ہے یا کہ یہ قدرتی طور پر ہوا ہے یہ پتہ چل جاتا ہے آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے دوندا جانور لینا ہے جس کے دانت جو ہے وہ ٹوٹے ہوں وہ جانور آپ نے لینا ہے جو خود انہوں نے توڑے ہوں اس کو آپ نے نہیں خریدنا قربانی آپ کی تو ہو جائے گی وہ گناہ گار ہوں گے وہ ہوں گے آپ کی قربانی ہو جائے گی لیکن آپ احتیاط ضروری ہے تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ملتے ہیں نیکسٹ اب تک اللہ حافظ